बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मुख्तार अहमद और आज हम बात करेंगे शहर कायद के हवाले से। रोशनियों का शहर, बड़ी बड़ी इमारतें, बड़े बड़े सड़कें, वहीं तजावुज़ात से पाक होता हुआ ये शहर, जहां पर सेहत के जदीद आलात से होता हुआ ये अस्पतालों का निज़ाम और उसके साथ साथ तालीमी बेहतरीन निज़ाम और इसके साथ साथ तासुर से पाक कराची। ये मैं बात कर रहा हूँ 80 की दिहाई में, जहां 80 और 90 की दिहाई में इस शहर को शहर कराची या रोशनियों का जगमगाता हुआ शहर कहा जाता था। ये शहर जिसे हसीनिस्तान भी कहा जा सकता था, जिसे हम रोशनिस्तान भी कह सकते थे, लेकिन आज हम इस शहर को मसलिस्तान कहते हैं। यहाँ सड़कें टूटी फूटी नजर आती हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर का हाल बुरा नजर आता है, बरसाती नाले बहते हुए नजर आते हैं, नकासी आपका कोई सिस्टम नजर नहीं आता, इंसाफ के तकाजे पूरे होते हुए शहरियों के नजर नहीं आते हैं। ऐसा रुलता हुआ शहर कराची है जिसकी आज हम बात करने जा रहे हैं। शहर कराची सिर्फ मसाइल का गढ़ नहीं है, बल्कि क्या सियासतें इसमें इन्वॉल्व हुई हैं, क्या इक़दामात किए गए हैं, आज इस पर खुलकर बात की जाएगी। सियासी नुमाइंदों को भी हम लाइन पे लेंगे और उनसे राब्ता करके ये जानने की कोशिश करेंगे कि शहर कराची को, अवाम को ख्वाब तो बड़े बड़े दिखाए जाते हैं, क्या ये ख्वाब महज ख्वाब रहेंगे या इसकी ताबीर के लिए कोई इम्कानात नज़र आते भी हैं या नहीं, हमें तो नज़र नहीं आ रहे। लेकिन इसके हवाले से क्या इक़दामात या पॉलिसीज़ बनाई गई है, खुदा करे कि ये पॉलिसीज़ जो हैं वो उस पर अमल कराया जा सके, क्योंकि वादे, शहादतें, दावे सब नजर आते हैं लेकिन सब धरे के धरे हैं। प्रोग्राम में चाहेंगे हमें ब्रेक से वापस आते हैं, हमारे साथ जुड़े रहें, देखते रहें हमारा प्रोग्राम जिसका नाम इनसाइड द न्यूज़। वेलकम बैक टू द शो। जैसे कि प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं बुनियादी ज़रूरियात से महरूम हुआ रहने वाला शहर, सिसकता बिलकता हुआ शहर कराची, जिसके ऊपर आज हम बात कर रहे हैं। ट्रैफिक का निज़ाम ले लें या हम इसके साथ साथ पानी के मसाइल देख लें, नकासियाब के मसाइल देख लें, बिजली, गैस या कोई भी फैसिलिटी देखें तो तमाम फैसिलिटीज से महरूम होता हुआ ये शहर कराची, जिसका कोई पुरसाने हाल अब नज़र नहीं आ रहा है। क्या मैकेनिज्म बनाया गया है, क्या हुकूमती इदारे काम करते हुए नजर आ रहे हैं, महज सिर्फ तहरीरी सूरतों में नजर आते हैं लेकिन अमली इक़दामात अब भी सिफर नजर आ रहा है। ऐसे में इस वक्त हमें ज्वाइन किया है तौफीक सिद्दीकी साहब ने, जमात इस्लामी से इनका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम सर, एक छोटी सी डेफिनेशन तो मैंने दे दिया, ये डेफिनेशन महज डेफिनेशन नहीं है, बल्कि ये एक डेफिनेशन इस चीज़ की है कि ये शहर हमें ऐसा ही नज़र आ रहा है। जी बिल्कुल, ये शहर हमें पिछले 20 सालों से ऐसे ही नज़र आ रहा है। इस शहर की हर चीज़ तबाह व बर्बाद इन हुक्मरानों ने, जो इस शहर के ऊपर और इस सूबे के ऊपर काबिज हैं और इनके जितने अलाई हैं, उन सब ने बर्बाद किए मिलकर इस शहर को लूट खसूट के। ये शहर कि जो पूरे पाकिस्तान को रेवेन्यू देता है, पूरे पाकिस्तान में इसके टैक्सेस का जो रेशो है वो 60% से ज्यादा है, जो सिंध को 97-98 बाज़ शुमार के मुताबिक 98% रेवेन्यू देता है। उस शहर का हाल ये है कि ना इस शहर में सड़कें हैं, ना इस शहर में ट्रांसपोर्ट है, ना इस शहर के अंदर तालीम का कोई मैयार है, ना इस शहर के अंदर कोई सेहत के मराकज उस तरह से हैं कि जो लोगों को फैसिलिटेट कर सकें, ना इस शहर के अंदर तफरीही मुकामात हैं, ना पार्क हैं, ना मैदान हैं। हर चीज खाकर इन्होंने बर्बाद कर दी है। आपकी बात से मैं इत्तफाक करता हूं कि ये शहर कराची इस वक्त बिल्कुल खंडरात का मंजर जो है वो पेश कर रहा है। वो जो रोशनियों का शहर था वो इस वक्त अंधेरों में डूबा हुआ है शहर। ठीक, अच्छा तौफीक साहब, ज़ाहिर हम लोग तमाम लोग ना ये तो बात करते हैं और इसमें कोई दो राय होनी भी नहीं चाहिए कि मसले तो बहुत सारे नज़र आ रहे हैं और सबको नज़र आ रहे हैं। जो हुकूमती अदवार में पहले गए, जो साबिका हुकूमतें चलाते रहे, जो अब हुकूमतों में बैठे हैं, ऐवान में बैठ के ठंडी छाँव में बैठे हुए हैं, वहीं बिजली का बहरान भी नज़र आ रहा है। ऐसे में सिविल इंतज़ामिया के जो इदारे क्या काम करते हुए नज़र आ रहे हैं, क्या डायरेक्शन जो है वो हमारी डाइवर्ट हो गई है या कोई और मसले मसाइल हैं, किस तरीके से आप देखते हैं? नहीं, वो सिविल अगर इदारे काम कर रहे होते तो आपको नजर आता कराची का ये हाल जो इस वक्त कराची का हाल हुआ है। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि हमारे हुक्मरान तो ठंडे कमरों के अंदर जो है वो बैठे हुए हैं। कोई इनसे पूछे तो कि ये शहर के जो तबाह बर्बाद हो गया है, यहाँ के सारा निजाम, इनको सिवाय इसके कि इनकी तनख्वाहें बढ़ा दी जाएं। अभी सिंध असम्बली के अंदर मेंबरान की तनख्वाहों को 1,45,000 से बढ़ाकर कमोबेश 5 लाख रुपए कर दी गई है। ये इल्म तो है ना आप लोगों के। तो ये कोई इनसे कोई सवाल तो करे कि ऐसी क्या आफत आई हुई थी कि इनको अपनी तनख्वाहें बढ़ाना जो है वो इस वक्त बहुत जरूरी था, जबकि सिंध के स्कूलों का हाल किसी से ढका छुपा है। 41,000 इस सिंध के अंदर, सूबे के अंदर स्कूल हैं। अभी तो मैं इस रेशो पे बात नहीं करता है कि इस 41,000 में से 37,800 स्कूल जो है वो अंदरूनी सिंध है और 3,000 शहरी आबादी में।
इस शहर के मुतालिक कि इस शहर में सरकारी स्कूलों की तादाद सिर्फ 425 स्कूल है। मैं अगर इनके जो मर्दम शुमारी के आदाद शुमार हैं शहर कराची के मुतालिक, अगर मैं ये बात मान लूं कि 2 करोड़ 4 लाख या 3 लाख की आबादी का ये शहर है, चले इनकी बात मान लेते हैं कि चलो ऐसा ही है, और बाकी बांदा सूबे के अंदर 3 करोड़ का है, तो ये रेशो अगर मान भी लें तो आप कुछ तसव्वुर कर सकते हैं कि बाकी पूरे सूबे के अंदर जो है वो तकरीबन 40,000 जो है वो स्कूल है, और शहर कराची के अंदर 425 स्कूल है। शहर कराची की यानी जो है वो 1 लाख आबादी के ऊपर जो है वो 2 स्कूल जो है वो पाए जाते हैं। 1 लाख आबादी में 2 सरकारी स्कूल है। ये शहर के साथ इन्होंने हाल किया हुआ है। ये और जो स्कूल है, सुबह सिंध की बात करता हूँ, शहर कराची के स्कूलों की बात करता हूँ, जिन स्कूलों के अंदर पानी मौजूद ना हो, जिन स्कूलों के 27,000 ऐसे स्कूल हैं सुबह सिंध के जिसके अंदर बिजली मौजूद नहीं है, 15,000 की तादाद में ऐसे स्कूल हैं जहां सिरे से पानी का निजाम मौजूद नहीं है, 11,000 स्कूल ऐसे हैं जहां वॉशरूम नहीं है। बच्चे यानी सेकेंडरी तालीम नहीं हासिल कर सकते, बच्चियां जो उनके प्रॉब्लम्स हैं, बच्चियां जा नहीं सकती स्कूल, छोड़ देती हैं प्राइमरी उसमें, इनको उनकी अपनी तनख्वाहें जो है वो बढ़ाने की जो है वो पड़ी हुई है। इस शहर का बेड़ा गर्क कर दिया। इस शहर को बल्दियाती निजाम को बजट नहीं देते, बल्दियाती निजाम को इख्तियारात नहीं देते, ना टाउन को इख्तियार देते हैं, ना यूसी को इख्तियार देते हैं, किसी शोबे में इख्तियार देने के लिए नहीं, ना फंड देते हैं। सारी चीजें जो 18वीं तरमीम थी, 18वीं तरमीम के मुताबिक इनको सूबों को जो उन्होंने इख्तियारात मुंतकिल करने थे, उसकी शर्त ये थी या उसका लब्बे लुबाब ये था कि ये इख्तियारात नीचे तक मुंतकिल करने हैं, ये टाउन और यूसीज तक जाने हैं, बल्दियाती निजाम को बाख्तियार करना है। तो बाख्तियार करने के बाद मजीद उन्होंने इसको बेख्तियार कर दिया है। इनसे सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के नाम से एक इदारा बना दिया है, और वो सारा कचरा जो है वो उठाएगी। वाटर एंड सर्विस कारपोरेशन एक अलग कर दिया है, सारा पानी और सर्विस का। इनसे कोई पूछे तो कि बल्दियाती निजाम जो इन्होंने बनाया है, उस बल्दियाती निजाम में ऐसा कौन सा काम है जो बल्दियाती नुमाइंदों को करना है? झाड़ू। अच्छा, दूसरी जानिब ये एक चीज देख रहे हैं हम तौफीक साहब कि जहां हम बात करते हैं ओपोजिशन के हवाले से, जहां हम ये बात कर रहे होते हैं, जिस तरीके से अभी आपने बताया कि जी 5 लाख तनख्वाह कर दी गई 1.5 लाख से बढ़ाकर, तो ये चले ठीक है, ये चीज देख रहे हैं। ओपोजिशन ने भी तो इसको एक्सेप्ट किया ना उस वक्त। वैसे ओपोजिशन जब कभी कोई हम बात कर रहे होते हैं शहर कराची के खास करके किसी मंसूबे के हवाले से, तो कभी ओपोजिशन रुकावट बनती है, कभी हुकूमत रुकावट बनती है, और नए कोई ना कोई बीच से रास्ते निकाले जा रहे होते हैं। ऐसे में जब ओपोजिशन के ऊपर बात आई और ओपोजिशन खामोशी से अपनी 5 लाख रुपए तनख्वाह बढ़ाने पर जो है वो चुप साध ली उसने, ऐसे में उसको ये नहीं करना चाहिए था कि कराची के लिए जो फंड्स का रोना रोते हैं वो ये फंड कराची के फंड्स में डलवा देते? बिल्कुल आपकी बात बजा है, और मैं इससे इत्तेफाक करता हूं। इस असेंबली के अंदर सारे एक हैं, वो जो अच्छा जुमला नहीं है, लेकिन इस हमाम के अंदर सब एक हैं। इस हमाम के अंदर जो बैठे हैं, क्या अपोजिशन और क्या हुकूमत के, क्या पीटीआई, क्या एमक्यूएम, क्या पीपल्स पार्टी, सब ने उस करारदाद की जो है हिमायत की, सिवाय जमात इस्लामी का जो एक नुमाइंदा वहां मौजूद था, उसने इसकी मुखालफत की, और उसने वही दलाइल दिए, वही बात की जो इस वक्त मैं आपसे कर रहा हूं कि जो शहर तबाह बर्बाद है, जो सूबा तबाह बर्बाद है, जहां तालीम नहीं है, जहां सेहत नहीं है, तो हमें अपनी जो तनख्वाहें बढ़ाने की जो पड़ी हुई है, बजाय हम इसके कि हम इन लोगों को फंड दें और इसके ऊपर पैसा खर्च करें। हमें पड़ी है कि जनाब हम डीसीज को और एसीज को जो है वो 2-2 करोड़ रुपए और 2-2 अरब रुपए की जो गाड़ियां इनको जो है वो दे दें। गाड़ियों के लिए जो है वो बजट निकाला जा रहा है तनख्वाहें बढ़ाने के लिए। जिस शहर और सूबे के अंदर जो है वो सेहत मौजूद नहीं है, जहाँ इलाज मौजूद नहीं है, तो उस शहर के लोगों के साथ ये जुल्म और ज्यादती जो है वो, और ये कब तक लोग बर्दाश्त करेंगे? जुल्म जो है ना वो एक और बार हमें बताइएगा कि ये पॉलिसीज बनाई जाती हैं, पॉलिसी मेकर्स बना देते हैं, इंप्लीमेंटेशन का फुकदान नजर आ रहा है या पॉलिसीज बनाने वालों की मिस्टेक है? नहीं, कौन सी पॉलिसीज बनाई है इन्होंने? कोई भी मंसूबा जब बनाया जाता है, बीआरटी मंसूबा देख लें वो अधूरा नजर आता है, 3.5 साल से ज्यादा होगा। यूनिवर्सिटी रोड देख लें आप, सड़कों का हाल देख लें, आपको सिर्फ और सिर्फ इन सड़कों पे घड़े नजर आएंगे, इसके अलावा तो हमें कुछ नजर नहीं आता। हाँ, पॉलिसीज नहीं, आप मंसूबों की बात कर रहे हैं कि जो मंसूबे इन्होंने कराची के साथ, मैंने तो आपसे कहा ना कि कराची के साथ तो जुल्म की इंतहा है। वो शहर जो पूरे मुल्क को वसाइल फराम कर रहा है, उस शहर को मसाइल की आमाजगाह और उसे वसाइल से महरूम कर दिया गया। हम देखते हैं जहां पिंडी के अंदर 41 दिन के अंदर अंडरपास बन गया। आप ये जो हमारा लियाकताबाद की तरफ ये जो हमारा अंडरपास बन रहा है, वो तकरीबन 3 साल 2.5 साल तो हो गए, और अभी मजीद इंशाल्लाह 3-2.5 साल वो लग जाएंगे। आप K4 मंसूबे पे आ जाइए। K4 मंसूबे 20 साल पहले मुकम्मल होना था, नहीं किया, और पिछले साल उन्होंने कहा जी हम 2026 के अंदर इसको मुकम्मल कर देंगे 40 अरब रुपए से। इस साल उन्होंने बजट में 3.2 अरब रुपए रखे हैं, यानी कि अभी भी जो वो बजट यानी जो रखा है उसमें वो मंसूबा कामयाबी तक
تک نہیں پہنچے گا، اس لیے کہ بجٹ میں چاہیے 40 ارب، دے رہے ہیں آپ 3.2 ارب. ان کو آگمنٹیشن کے نام پر سندھ حکومت نے 1.6 ارب ڈالر انہوں نے کہا کہ ہم خرچ کریں گے، جس کے نتیجے میں کراچی کے اندر جو پانی K4 منصوبے سے آئے گا وہ آگمنٹیشن کا کام ہوگا، نئی لائنیں ڈلیں گی، تب جا کے یہ گھروں کے اندر پہنچے گا. سیوریج بورڈ ہے وہ خود کہتا ہے کہ اگر یہ آج ہم اس کام کو شروع کریں گے تو ہمیں 3 سال لگیں گے. یعنی K4 منصوبہ اگر 26 سے مکمل ہو بھی جاتا تب بھی یہ پانی گھروں تک نہیں پہنچتا، اس لیے کہ یہ پیسے جو انہوں نے اس مقام پہ خرچ کرنے تھے یہ انہوں نے دفاتر، گاڑیاں اور تنخواہوں کی مد کے اندر یہ سارا پیسہ جو ہے وہ اڑا دیا، اور کراچی کی تعمیر کے لیے انہوں نے کوئی کام نہیں کیا. اب آ جائیے آپ جو ہے وہ ریڈ لائن منصوبہ جس کو BRT منصوبہ کہتے ہیں، اس نے شہر کا بیڑا غرق کیا ہوا. یہ 2023 کے اندر غالباً مکمل ہونا تھا جون میں، پھر انہوں نے بڑھا کر 2026 جون کو کہا کہ جی ہم مکمل کریں گے، اور اب نئی اطلاعات کے مطابق یہ کہتے ہیں کہ جی ہم اس کو 28 میں جا کر جو مکمل کریں گے. ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ عوام جو ہے وہ اذیت کا شکار ہوتی رہے گی 2028 تک. ایسے میں دوسری جانب جس طریقے سے منصوبوں کی بات کریں، جو یہ ڈیلے ہمیں نظر آ رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ گنگا بہتی ہوئی نظر آ رہی ہے اور اس بہتی ہوئی گنگا سے سب کو مستفید ہونا ہے. جی بالکل ایسا ہی ہے. یہ اس گنگا میں جو ہے نا وہ سارے ہاتھ دھو رہے ہیں، جس کا جتنا بس چل رہا ہے وہ اس سے جو ہے نا وہ مستفید ہو رہا ہے، اور اگر محروم ہے تو بس شہر کراچی کی عوام جو ہے وہ محروم ہے، جو پیچھے چلی جا رہی ہے. آپ دیکھیں نا کہ یہ یعنی رہی صحیح شہر کراچی کے اندر جو رہے سہے پارکوں کو بھی جناب جو ہے وہ انہوں نے پرائیویٹ سیکٹر کو ملا کر اور جو ہے وہ پرائیویٹائز کرنے کے چکر میں لگے ہوئے تھے. انہوں نے اپنی جو اسمبلی جو بلدیاتی جو ہمارا ایوان ہے وہاں سے قرارداد منظور کروا لی. جماعت اسلامی اس کے خلاف وہاں پر بھی موجود تھی، گلیوں کے اندر بھی موجود رہی اور قانونی جنگ بھی لڑی. اللہ کا شکر ہے کہ آج عدالت نے الحمدللہ ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں عدالت کا کہ اس نے شہر کراچی کے حق میں فیصلہ دیا، اور یہ جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی بنیاد کے اوپر یہ جو بنا رہے تھے کیا نام ہے پارکوں کو، تو وہ اللہ کا شکر ہے کہ آج نل اینڈ وائٹ اس فیصلے کو کر دیا، اور سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق کہا گیا کہ جی یہ سرکار کی ذمہ داری ہے، ہم ٹیکس دیتے ہیں، پیسہ دیتے ہیں، تو آپ کیوں ان کو نہیں بناتے؟ مجھے بتائیے پاکستان کا کون سا شہر ہے کہ جہاں پر پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ذریعے جو ہے وہ اداروں کو چلایا جا رہا ہو؟ صرف کراچی کے لوگ ہیں کہ جو ٹیکسز بھی دیں گے، جو پیسہ بھی دیں گے، اور پھر اس کے بعد ان کو جو ہے وہ پرائیویٹائز کر دیا جائے گا. پہلے تو چائنا کٹنگ کے نام پر انہوں نے جو ہے وہ سارے میدان جو ہے وہ برباد کر دیے اور بیچ دیے انہوں نے. اب رہی صحیح کسر تھی وہ پیس پارٹی جو ہے وہ اس کو جو پورا کرنا چاہتی ہے. تو یہ اس شہر کے حکمرانوں کا، اس شہر اور اس صوبے کے حکمرانوں کا وفاق کی بات کروں، میں پیس پارٹی کی بات کروں، کیا MQM کی بات کروں، یہ سب ایک ہیں اس معاملے میں. شہر کراچی کو برباد کرنے میں کوئی کسر ہماری ان پارٹیوں نے نہیں چھوڑی، ہمارے ان نمائندوں نے نہیں چھوڑی ہے. ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ. توفیق صدیقی صاحب، جماعت اسلامی صاحب کا تعلق تھا، اور بات وہی ہے کہ راگ الاپتے جا رہے ہیں، حکمران سوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، عوام صرف روتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور ایسے میں صرف اور صرف بنیادی ضروریات سے محروم ہوتا ہوا کراچی اب مستستان بنا ہوا ہے. بریک پہ جائیں گے، بریک سے واپس آتے ہیں، ہمارے سے جڑے رہیں، دیکھتے رہیں ہمارا پروگرام جس کا نام انسائیڈ دی نیوز. ویلکم بیک ٹو دا شو. جیسے کہ پروگرام میں ہم بات کر رہے ہیں شہر کراچی کے مسائل کے حوالے سے، اور کچھ دیر پہلے بھی ہم نے یہی کہا کہ 80 کی دہائی میں ہم اسے حسینستان کہیں یا ہم اس شہر کو روشنستان کہیں تو بڑا زبردست لگتا تھا. بڑی بڑی عمارتیں نظر آتی تھیں، جھلملاتے ہوئے درخت نظر آتے تھے، ایک گرین بیلٹ ہمیں نظر آتا تھا، بڑے بڑے روڈ نظر آتے تھے. اور ایسے میں اس وقت اگر ہم دیکھیں 80 کی دہائی کے بعد اب تو سب کچھ ویران ہوتا ہوا نظر آتا ہے. ایسے میں اس وقت ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں ہمیں جوائن کر چکے ہیں ظفر الجمیل شیخ صاحب، کراچی ریسٹورنٹ موومنٹ سے ان کا تعلق، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں جوائن کر چکے ہیں ساجد احمد صاحب جو کہ MQM کراچی سے جن کا تعلق ہے. دونوں کو ویلکم کریں گے پروگرام میں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. اچھا ظفر جمیل شیخ صاحب، آپ ظاہر ہمارے ساتھ موجود رہے ہیں، اور اس سے پہلے بھی ہم اس کے اوپر متعدد بار سوالات کرتے رہے ہیں. کس طریقے سے آپ کو کیا لگتا ہے ویکنس کہاں پر ہے سب سے زیادہ؟ السلام علیکم تمام ناظرین اور آپ لوگوں کو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں سر، کوئی ایک پرٹیکولر پوائنٹ نہیں ہے کہ ہم بولیں کہ یہاں کمزوری ہے. سب سے بڑی کمزوری کیا بلکہ مطلب کہ there is no will. پہلی بات تو ول نہیں ہے. ابھی میں بھی آپ کے شو میں آتا ہوں، میرا یہاں مشکل سے 5 کلومیٹر میرا آفس نہیں ہے. It took me 45 minutes to reach here. پہلے سبزی منڈی سے آنے کی کوشش کی جہاں پہ بلیسنگ ہمارے اوپر انہوں ڈالی ہوئی ہے BRT کی، اور پھر وہاں سے TV اسٹیشن کی طرف کہیں سے بڑی مشکل سے ٹرن لیا. اینی وے 45 منٹ پہنچا ہوں 5 کلومیٹر کا سفر طے کر کے. اور یہ 3.5 کروڑ کی آبادی ہے. انسان کو برنارڈ شاء کا قول یاد آ رہا ہے، اس سے کسی نے پوچھا کہ قوموں کی تربیت کے لیے بہترین فیکلٹی یونیورسٹی کیا ہونی چاہیے؟ انہوں نے کہا کہ پبلک روڈ.
मुझसे पूछा व्हाट डू मीन बाय, ये सिर्फ 100 साल पहले की बात है, ज़्यादा पुरानी बात नहीं है ये। तो उसने कहा कि रियासत जो है इंसान को शऊर रोड पे देती है, पब्लिक पर। जब उसको शऊर आ जाता है फिर वो जाता है तालीमी इदारों में और फिर वो कौमें तरक्की करती हैं। अब मेरा एक बच्चा सलजानी टाउन से बेचारा 70 मोटरसाइकिल पर सुबह निकलेगा, उसको जाना है टावर में, वो 2-2.5 घंटे सुबह ख्वार होगा आपकी इस बीआरटी के चक्कर में और दीगर रोडों के टूटे होने के चक्कर में, 2 घंटे वापसी। जब 2 घंटे 2.5 घंटे सुबह ख्वार होकर पहुंचेगा तो किसी दफ्तर में काम कर रहे तो वहां पे उसकी क्या पोटेंशियलिटी रहेगी, जहन उसका माउफ हो चुका है ना आदमी। वापसी आएगा, ट्रैफिक के मसाइल अपनी जगह हैं, रोडें अलग टूटी हुई हैं और ये मसाइल। अच्छा, हम कराची वाले बड़े मासूम हैं, 3.5 करोड़ आवाम ही समझ रही है चलें आज नहीं, कल नहीं, परसों नहीं, इन्होंने अगर ये बीआरटी कंप्लीट कर ली तो हमको सुकून आ जाएगा। मैं पहले दिन से बोल रहा हूँ, जब इन्होंने कुछ एरियाज के अंदर इन्होंने ग्रीन लाइन चलाई, उस वक्त मैंने लिखा है कि भाई मेरी 2 सड़कें हैं, उसको तुमने स्क्वीज करके उस पर अपनी ग्रीन लाइन चला दी। अब ये तो वहां पूरी दुनिया में मास ट्रांजिट या तो एलिवेटेड होता है, आसमान से गुजारते हैं आप, या अंडरग्राउंड होता है जैसा लाहौर में हुआ। मतलब आपको तो मुल्क के बाहर जाने की भी जरूरत नहीं है ना, लाहौर है, पिंडी है, कौन सी रोड स्क्वीज की। सरजानी से टावर पहुंचने के लिए आपके पास एक सिंगल आउटलेट तो वहां से लेके पेट्रोल पंप तक है, कोई दूसरी रोड नहीं है, ये सबको पता है आपको। वहां से एक रोड आप ले सकते हैं राइट हैंड में टर्न होकर पार्क कॉलोनी वाला, जो आपको बंदर रोड तक पहुंचा देगी। दूसरा ये आपके ये है हसन स्क्वायर वाला जो मोस्टली लोग यूज करते हैं। और सरजानी में कुछ न कुछ 1.5-2 करोड़ की आबादी सरजानी से लेके यहाँ तक रह रही है, जिसमें काम करने वाला 90% बंदा कम्यूट करता है इस इलाके। बंद रोड पे जाएगा, चुनिंगा रोड पे जाएगा, ये आपके अब ऑफिस फैल गए तारिक रोड वगैरह में यहाँ पर आएगा। तो वो उसको आपने मजीद स्क्वीज कर दिया। कल बीआरटी बन भी गई तो ये परमानेंट हैसिल है। अच्छा, उस पर अभी जो ग्रीन लाइन चल रही है कितने % कन्वर्ट हुआ है वहां पे मास ट्रांजिट पे, वहां का कम्यूटर हार्डली 7%। ये बड़ी ऑथेंटिक फिगर बता रहा हूं आपको। यहाँ पे आप रख लें 10% कन्वर्ट हो जाएगा, 90% के लिए वही रोड है जो पहली जाम रहती थी, उसको आपने और बीआरटी चला के उसको आपने स्क्वीज कर दी। किसी के अकल में नहीं आई प्लानिंग करने वालों के हम क्या करने जा रहे हैं। और 2 साल से तो कम अज कम इस बारे में मैं लिख रहा हूँ कि आप गलत कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं। वो मैं तो कहता हूँ उसके प्रोजेक्ट को आप बिल्कुल एबॉलिश कीजिए, जिन्होंने प्लान किया उनको अकाउंटेबल कीजिए। ठीक है, कुछ मंसूबे विफाक के चल रहे हैं, कुछ बल्दियाती मंसूबे देख रहे हैं, कुछ सूबाई मंसूबे देख रहे हैं। ऐसे में बल्दियाती मंसूबे की अगर बात करें, हम अगर निचली सतह पे भी आते हैं ना, किसी की हम देखें कि हम इतने बड़े शहर के जो रोड है अगर हम उसकी तो बात कर रहे हैं, उसमें तो पूरा ओवरऑल हम देख रहे हैं एक बहुत बड़ा एरिया जो कि हम देख रहे हैं कि कवर हुआ है। लेकिन ऐसे में जो बुनियादी तौर पे हम सिर्फ सड़कें अपने घर की बाहर की देख लें, हम नकासी आपका इंतजाम देख लें, हमें कुछ अच्छा नजर नहीं आ रहा है। बिल्कुल नहीं, बिल्कुल सही फरमा रहे हैं आप। कोई गली ऐसी नहीं। अब नॉर्थ नाज़िबाद की मिसाल दूं, ये जब कराची वॉज द कैपिटल तो वो एरिया डिक्लेयर था, यहाँ पे एम्बेसीज के लोग रहा करेंगे। उसी हिसाब के आप ब्लॉक एफ देख लें, 1500 गज से कम की कटिंग नहीं थी। नॉर्थ नाज़िबाद के वेरी वेल प्लान्ड एरियाज, नॉर्थ के किसी ब्लॉक में आप चले जाइए, डी में चले जाइए, आई में चले जाइए, टी में चले जाइए, नॉट ए सिंगल गली ऐसी है जहाँ पे आप गाड़ी मेटल रोड पे चला रहे हो। मतलब मेटल नाम की चीज है ही नहीं गलियों के अंदर। ठीक है, वो इलाके की बात बता रहा हूँ जो बड़े अच्छे पॉश इलाके हैं, बड़ी महंगी प्रॉपर्टी। अच्छी निशानदेही कर रहे हैं आप। दूसरी जानिब साजिद अहमद साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, एमक्यूएम का ताल्लुक है। साजिद साहब, सारी आपको वेलकम कर रहे हैं प्रोग्राम में। और तमाम तो सूरत हम सबके सामने 17 साल की हुकूमत भी देख ली, उससे पहले की हुकूमतें भी देख ली, काम होता हुआ नजर नहीं आ रहा सर। बिस्मिल्लाह, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा देखें, पाकिस्तान के अंदर अलमिया ये रहा है, अगर आप ग्लोबल में मुख्तलिफ ममालिक में जाएँ, देखें, वर्ल्ड को देखें, हम नेबर्स में मुख्तलिफ ममालिक की हम बहुत ज़्यादा एग्जांपल देते हैं, तो वहाँ पर लोकल गवर्नमेंट सिस्टम बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, नंबर 1, ठीक है ना। जिनका जो काम है वो कर रहे हैं, ठीक है ना। पॉलिटिकल लोगों का काम जो कि कानून साजी, आइन साजी करते हैं, और लोकल गवर्नमेंट का बेसिक काम ये होता है कि वो टाउन्स, सिटी और यूसेज लेवल पर सीवरेज, पानी, एजुकेशन और हेल्थ के सेक्टर को, इन तमाम सेक्टर्स को, पुलिस के महकमे को, कम्युनिटी पुलिसिंग सिस्टम दुनिया के अंदर मौजूद है, राइज है, नाफिज है कि जिस टाउन का बंदा जहाँ रहता है उसको वहीं जॉब दी जाएगी। यहाँ तो ऐसा नहीं है ना। यहाँ तो ऐसा हुआ कि 10-10 साल, 20-20 साल, 15-15 साल का गैप आया, और उसके बाद कहीं जाके बल्दियाती इंतखाबात हुए,
اگر وہ ہوئے بھی تو وہ پاور لیس تھے. جو لوکل گورنمنٹ کے نمائندے وہاں پر آئے ان کے پاس اختیارات نہیں تھے. صرف اگر اختیارات ہیں تو ڈکٹیٹر کے زمانے میں اختیارات رہے ہیں. مشرف صاحب کے زمانے میں اختیارات تھے تو کراچی میں کام بھی ہوئے اور دنیا نے دیکھا بھی, ٹھیک ہے نا. اچھا, جو پولیٹیکل سسٹم اس وقت پاکستان کے اندر رائج ہے, نافذ ہے, وہ اس سسٹم کے ہاتھ میں باندھ کے رکھتے ہیں. اس کی بنیادی وجہ ہے کہ لیڈرشپ یہاں سے نکلتی ہے. اور یہ جو پاکستان کے اندر فیوڈلس نظام ہے, جاگیردارانہ, سردارانہ, وڈیرانہ نظام ہے, یہ لوگ نہیں چاہتے کہ یو سی لیول سے, اسٹیٹ لیول سے لوگ نکل کر آ کر لیڈرشپ اوپر آئے, پروموٹ ہو اور آگے جائیں. دنیا کے اندر مہاتیر محمد نیچے سے اوپر آئے ہیں, اسی سسٹم سے اوپر گئے. دنیا میں ایسا ہی ہوتا ہے نا, ٹھیک ہے. لیکن کیونکہ یہاں پر خاندانی سیاست ہے, یہاں پر ایک عام رواج ہے کہ آنکھ بند کرو, خواہ وہ کوئی بھی پولیٹیکل جماعت ہو یا اسلامی جماعتیں ہوں جن کے نام آگے اسلامی لکھا ہوتا ہے, بس تہمت الزامات لگا کے آگے نکل جاتے ہیں لوگ, ٹھیک ہے نا. لیکن اگر ان جماعتوں سے خود پوچھا جائے کہ ٹھیک ہے وہ تو ایسے تھے, وہ آپ نے کیا کیا, تو ان کے پاس کوئی آنسر, کوئی جواب نہیں ہوگا. اب اگر ہم تھوڑا سا آگے جائیں دیکھیں تو اس شہر پر آتے ہیں ہم, ٹھیک ہے. یہ شہر پاکستان کا وہ غریب شہر ہے, وہ غریب پرور شہر ہے جو پاکستان کے غریبوں کو اپنی گود میں لیتا ہے, ان کو گلے لگاتا ہے, ان کو پناہ دیتا ہے, ان کو روزگار دیتا ہے, ان کو روٹی عزت شہرت سب کچھ دیتا ہے. یہاں سے اس شہر سے ملتی ہے ان کو. کیا مل رہا ہے, عوام کو تو کچھ نہیں مل رہا ابھی. سب آتے ہیں اب تو ہم وہی میں جا رہا ہوں آگے پھر وہ. اچھا, یہ دیکھیں, یہ شہر پاکستان کو, وفاق کو 65% ریونیو دے رہا ہے, سندھ کو 95% ریونیو کی مدد پیسے دے رہا ہے. لیکن اس شہر کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے, پرسان حال کوئی نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. اچھا دیکھیں, پنجاب, اب ہم تھوڑی سی مثال لیں پنجاب کی. پنجاب کے اندر نون لیگ کی حکومت مختلف وقتوں کے اندر آئی, پیپلز پارٹی کی حکومت بھی ایک زمانے میں رہی. لیکن پنجاب کے ساتھ پازیٹیو چیز یہ رہی کہ پنجاب میں جو بھی آیا اس نے پنجاب کو اون کیا. کے پی میں جو بھی آیا سماج شعور تھا اون کیا. اور تعلیم کنٹینیوٹی. نہیں, تعلیم یہاں پر بھی ہے, لیکن جاہلوں کے اوپر حکومت, اوپر بیٹھنے والے لوگ جاہل ہیں. گاؤں دیہاتوں کے لوگ آ کے بیٹھ گئے شہر کے اندر, وہ اس شہر کو رن کر رہے ہیں. ورنہ سب سے زیادہ پاکستان کا تعلیم یافتہ ملک یہ شہر ہے, یہ سٹی ہے. یہ سٹی یہاں کے اگر آپ مختلف ٹاؤنس کے اندر چلے جائیں تو بہت پڑھے لکھے قابل لوگ, اچھے انجینئر, ڈاکٹرس, مختلف جگہوں سے نکل کے لوگ کہاں سے کہاں پہنچے ہیں, ٹھیک ہے نا. لیکن المیہ یہ کہ جو ڈومینیٹ کر رہے ہیں اس شہر پر, اس سٹی پر, اصل میں جہالت ان کے اندر ہے, عصبیت, تعصب. اور اگر آپ کسی بھی پارٹی کے ہیں جیت کر ایک دفعہ آ گئے تو آپ پورے سندھ پر رول کر رہے ہیں نا, پورے سندھ پر آپ کی حکومت ہے. وزراء آپ کے ہیں, سٹی گورنمنٹ آپ کے پیپلز پارٹی کے سٹی گورنمنٹ میں مل گئے نا ان کو. تو ایک سیریز میں ایک سسٹم پورا بن گیا. اب تو آپ ورک کریں, اب تو آپ بتائیں کہ بھئی جب ہمارے ہاتھ میں حکومت آئی تو ہم نے ایم کیو ایم نے کچھ نہیں کیا, فلاں نے کچھ نہیں کیا, ڈھمکا نے کچھ نہیں کیا. لیکن انہوں نے تو کر کے دکھا, ہم کر کے دکھائیں گے, ہم سب کچھ اگر پوری ایگزامپل آپ اٹھائیں پاکستان کی تاریخ کی, تو اس 74-75 سالہ تاریخ میں اور کسی زمانے میں کام کراچی کے اندر ہوا تو وہ صرف مشرف دور تھا. اور ڈٹ کے کام ہوا, بھر کے کام ہوا, اچھے انداز میں کام ہوا اور دکھا لوگوں کو. اس سے پہلے اگر میئر فاروق ستار تو اس زمانے میں کام ہوا, مصطفیٰ کمال ہے اس زمانے میں کام ہوا, تو بہت ہی بڑے پیمانے پہ ادھر کام ہے, بہت بڑے پروجیکٹ لگے, دنیا نے تسلیم کیا. لاہور کا انفراسٹرکچر اچھا ہو رہا ہے, لاہور میں کام ہوتا ہوا اچھا لگ رہا ہے, پلاننگز بھی ہیں, تعلیم کا آپ نے بتایا کہ اچھا ہے. ایسے میں عوام کا ایک تاثر سامنے آتا ہے اور عوام یہ کہتی ہوئی نظر آتی ہے کہ ایک تو سی ایم پنجاب جو کہ مریم نواز ہیں, دوسرا جو وفاق کا سارا سلسلہ ہے, جو حکمراں بیٹھے ہیں وہ بھی پنجاب سے ریلیٹڈ, لہٰذا لاہور پہ زیادہ کڑی نظر رکھی ہوئی ہے اور لاہور کا انفراسٹرکچر بہتر بنانے کے لیے فنڈز بھی مختص کیے گئے. جیسے کہ آپ کی جماعتیں اور دوسری دیگر جماعتیں فنڈز کا روتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ جناب فنڈز نہیں ملتا ہے, جس کی وجہ سے یہاں ترقیاتی کام ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے. لیکن ایسے میں سر یہ پھر ایک متنازع نہیں ہو گیا سلسلہ کہ صوبائی حکومتیں چلیں اپنا کام کرتی ہوئی دکھیں نہ دکھیں, لیکن وفاق سے جو نظام چلتا ہوا آ رہا ہے وہاں پہ انصاف کے تقاضے پورے ہونے چاہیے. ہم نے اس میں رول پلے کیا تھا, یہ کیا کہ 28ویں ترمیم سے پہلے وفاق کے ہاتھ میں تمام اختیارات تھے, وہ صوبوں کو نہیں دیتے تھے اختیارات. ہم نے اس معاملے میں جو اس زمانے پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی ان کو سپورٹ کیا کہ چلیں ٹھیک ہے, چھوٹے صوبوں کو احساس محروموں کا شکار ہیں, وہ ان کو اختیارات وفاق سے وہ نہیں ملتے, ڈیولپمنٹ کے فنڈ وہ نہیں تھے. مثال کے مطلب جب وفاق کے پاس اس وقت سارے فنڈ تھے تو ہمیشہ نمبرز کیونکہ پنجاب سے زیادہ تھے, پرائم منسٹر وہیں سے آتا تھا, تو ڈیولپمنٹ کے زیادہ تر کام بھی وہیں پر ہوتے تھے. لیکن 28ویں ترمیم کے بعد جو تقسیم ہوئی چیزیں, ٹھیک ہے نا, ڈیوائڈ ہوئی وہ چیزیں صوبوں کو گئیں. پھر جو 28ویں ترمیم تھی اس میں طے پایا کہ بھائی جس صوبے کے اندر جو سٹی سب سے زیادہ ٹیکس دے گا, سب سے زیادہ فنڈ جنریٹ کریں گے, وہیں سب سے زیادہ فنڈنگ کی جائے گی, ٹھیک ہے نا, جہاں کی سب سے زیادہ آبادی ہوگی جس شہر کی. تو اس میں کراچی کی آبادی سب سے زیادہ تھی, ریونیو کی جنریشن سب سے زیادہ کراچی کی تھی, ٹھیک ہے نا. لیکن پیپلز پارٹی کی جو گورنمنٹ ہے وہ عصبیت تعصب کے اتنے اس لیول پہ چلی گئی ہے کہ وہ تیار نہیں ہے. انہوں نے رولرز کو بھی تباہ کر دیا اور اربن کو بھی تباہ کر دیا. سر لیکن آپ اتحادی جماعت حکومت کی, آپ تو وفاق سے معاملات درست کروا سکتے ہیں. میرے خیال میں یہ نہیں ہو سکتا.
ہم نے تو آپ 100 پروگرام آپ کر لیں، 100 میں 100 ہم سب بیٹھ کے کر لیں، آپ اپنا سر دیوار پہ ماریں گے. آپ کیا یہ لکھ لکھ کے نہیں تھکیں گے، آپ تنقید کر کے نہیں تھکیں گے، آپ یہ کہتے نہیں تھکیں گے کہ حکومت سے اندر باہر. تنقید اگر ہم کر رہے ہیں، تنقید برائے اصلاح ہوتی ہے، ہمیشہ سے رہی ہے، لیکن ایسے میں اگر پرابلم جب تک ہم بتائیں گے نہیں تب تک اس کا سولوشن. ڈاکٹر کے پاس جاتے کیوں ہیں؟ بتاتے ہیں جی ہمیں یہ درد ہوا ہے، اور اس کا جو لیکن یہاں پر جو پیپلز پارٹی نا گورنمنٹ، اس کے بعد ان کو جو بیماری، لیکن یہی والی بات آتی ہے کہ الزام تراشی ہمیں لگتی ہے. ہم کہتے ہیں کہ سیاست کے اندر الزام تراشی کا بازار گرم ہے. ہمیں اس لیے نظر آ رہا ہوتا ہے کہ جب بات کی جاتی ہے الحاق، جو حکومت کے ساتھ جو لوگ آئے ہیں اس وقت، وہ بات ڈال دیتے ہیں صوبائی حکومتوں پہ، اور صوبائی حکومت سے کوئی سوال کرتے ہیں تو وہ بات کرتے ہیں کہ وفاق ہمارے ساتھ جو ہے وہ نظام میں بات. نمبر 1، اگر اسٹرگل کرنی ہے، آپ کو لکھنا ہے، ہمیں اسٹرگل کرنی ہے، پولیٹیکل جماعت کے لوگ ہیں ہم لوگ، ٹھیک ہے نا. ایز اے اینکر آپ کی ڈیوٹی یہ ہے کہ آپ زور دیں پھر کہ لوکل گورنمنٹ سسٹم کو اسٹرانگ کریں، اور پاکستان کے اندر صوبے بننے چاہیے. یہ کوئی انوکھا ملک نہیں ہے کہ اگر کوئی صوبے کی بات کرے تو آپ اس پر غداری کے الزامات لگا دیں، آپ اس پر غداری کی تہمت لگا دیں. اس پاکستان کے اندر 22 23 24 صوبے ہونے چاہیے. کراچی سے چھوٹے شہروں کے اندر 22 12 14 صوبے ہیں وہاں پر، ٹھیک ہے نا، دنیا کے اندر، اور ترقی کریں، آگے بڑھیں. لیکن یہاں پر ایک ایسا نظام رائج ہے کہ اگر آپ کہیں صوبے کی بات کریں تو غداری سے اس کو تشبیہ دے دی جاتی ہے. لوکل گورنمنٹ کو اسٹرانگ سسٹم کرنے کی بات کریں کہ بھائی سسٹم کو اسٹرانگ کریں، وہ کہا جاتا ہے نہیں اے سی ڈی سی سسٹم کو چلائیں گے. تو ایک سسٹم چل رہا ہے جو فرسودہ سسٹم ہے، اسی پر پولیٹیکل لوگوں کے فائدے ہیں، ان کو زیادہ فائدہ پہنچ رہا ہے میرے خیال میں نا، پیپلز پارٹی ہو، نون لیگ یا ایکس وائی زیڈ جو بھی ہو. لیکن اصل جو حل ہے وہ یہ ہے بھائی، آپ برطانیہ چلے جائیں، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب تک کہ صوبے نہیں بنیں گے تب تک کہ مسائل حل نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے جی، اس وقت ہوا ہے بریک کا، بریک پہ جائیں گے، بریک سے واپس آتے ہیں، ہمارے سے جڑے رہیں، دیکھتے ہیں ہمارا پروگرام جس کا نام انسائیڈ دی نیوز. ویلکم بیک ٹو دا شو. جیسے کہ پروگرام میں بات ہو رہی ہے شہری کراچی کے مسائل کے حوالے سے، اور اس وقت ظفر جمیل شیخ صاحب ظاہری آپ بھی موجود ہیں، اور ابھی کچھ دیر قبل ہم جو بات چیت کا سلسلہ، یہ جو ہم نشاندہیاں کر رہے ہیں، ایسے میں ہمیں لگتا ہے کہ مربوط حکمت عملی بھی اگر ہو جائے تو سیاسی طور پر کمزوریاں نظر آ رہی ہیں. سر آپ کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں؟ سر یہ سب سے بڑا المیہ اس ملک کا یہ رہا ہے، بالخصوص اس شہر کا، کہ جو مسیحا ہے وہی جو تو چیخے مارے گا تو قوم کیسے سدھرے گی. بہت معذرت کے ساتھ ساجد بھائی سے، گزشتہ کتنے میں خیال سے 35 سال سے تو آپ اقتدار میں ہیں. آپ نے صوبے کی بات کی، جب صوبہ بننے کا وقت تھا اس وقت آپ نے صوبے کے لیے کچھ نہیں کیا. اور بالکل ان کی بات ہے 100%، پچھلے پروگرام میں نے کہا بالکل صوبوں کی ضرورت ہے، لیکن وہ وقت گزر گیا صوبہ بننے کا. آپ اس کو ٹیکنیکلی اس کو بلاک کیا ہوا ہے. اب آئیے 27ویں ترمیم میں کچھ ہو جاتا ہے تو صحیح ہے. لیکن جب پیپلز پارٹی کو ایک لوکل جماعت یہاں کی کراچی کی اس پہ الزام تراشی کرے اور انہی کے ساتھ بیٹھی رہے تو مسئلہ کیسے حل ہوگا یہ بتائیے. آپ میجر پلیئر ہیں نا، میجر پارٹنر ہیں نا، ہے نہیں رہے ہیں. آپ مطلب یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ حکومت میں رہتے ہوئے وفاق میں بھی اتحادی ہیں اور یہاں پیپلز پارٹی کی بھی اتحادی ہیں. تو اس میں مطلب اگر میں آپ کے ساتھ آپ کی کمپنی میں بیٹھا ہوں، میں آپ ہی کو کوستا ہوں، کام نہیں ہو رہا، تو یہ بالکل خلاف فطرت بات ہے. مسلسل آپ اچھا پچھلے اس میں سن رہا تھا تنخواہیں بڑھانے والی بات، تنخواہیں بڑھی، ایم کیو ایم نے کیوں نہیں شور مچایا کہ ہم نہیں بڑھائیں گے. اس سے پہلے چلے جائیے سندھ اسمبلی کی رینوویشن ہوئی، مجھے یاد پڑتا ہوئی کچھ 3 یا 4 ارب روپے تھے ٹوٹل تھے. 50 کے قریب ان کے ایم پی ایس تھے اسمبلی میں. آپ نے کیوں نہیں شدید احتجاج کیا کہ نہیں بھی ہم جس سیٹوں میں بیٹھ رہے ہیں اٹ از ویری کمفرٹیبل، آپ کے سونے کے لیے ان کو مزید کمفرٹیبل نہیں مانا، صرف سیٹیں کمفرٹیبل ہوں، اربوں میں گیا وہ. تو یہ آپ حل بتائیے. دیکھیں آپ حکومت ہیں، آپ کا کام ہے. میں ایک عام شہری آ کے بیٹھا ہوں، کراچی ریسٹوریشن موومنٹ سے کراچی کی بحالی کے لیے کام کر رہا ہوں. مجھے حل چاہیے. میرے پاس حل یہ ہے، کراچی کا کوئی صوبہ ہوا حل نہیں ہے. وہ ایز اے سیکنڈ آپشن بالکل رکھیں. جس دن میں اڈاپٹ کیا جائے گا وی آر ود دیم. بالکل ہمیں صوبہ چاہیے ہو. کراچی کو فیڈرل ٹیریٹری میں آپ دیجئے، یہ ہم اناؤنس کر چکے ہیں پچھلے سال سے، جس کی باز گشت اب مختلف لوگ اٹھا رہے ہیں، پک کر رہے ہیں اپنے جہاں کو موقع لگتا ہے کہ یہاں سے ہم کو فائدہ مل سکتا ہے، پک کر رہے ہیں. دا اونلی اینڈ بالکل ٹیکنیکل مسئلہ جو ہے تو وہ آپ کا ختم ہونا ہے. اس میں کوئی آپ کو جو اسمبلی کی ضرورت نہیں، کسی پروونشل اسمبلی کی ضرورت نہیں. پہلے بھی وفاق میں تھا کراچی، اس کو دوبارہ کراچی کو وفاق میں دیجئے. کراچی والوں کے پڑھے لکھے بچوں کے ہاتھ میں حکومت آئے، پڑھے قابل لوگ جیسے ان کا ہے قابل، میں یہ مانتا ہوں بالکل قابل ہے.
टेक्निकल और टेक्नोक्रेट की वफाक में टेक्नोक्रेट की हुकूमत पिछले दफे मैंने कहा था, इसके अलावा आपका कोई हल नहीं है। आप इन्हीं फरसुदा पार्टियों को इंक्लूडिंग, मैं तो तब्दीली सरकार को भी शामिल करता हूँ, आप 4 साल तो ठीक है, आपको मौका नहीं मिला, आपको कराची के लिए कुछ करना चाहिए था, मुकम्मल सपोर्ट थी आपको एमक्यूएम की सबकी भी। तो सियासतदान जितनी भी 2-3 पार्टियां हैं, सब ने कराची के साथ बिल्कुल सौतेला वाला सबूत किया है। और हम भी एक्सक्यूज लेके बैठ जाए कि हमारे पास फंड नहीं, हमारे पास इख्तियारात नहीं। वसीम अख्तर रहे 5 साल, उनसे ये सुनते रहे ना कि हम फंड नहीं है, इख्तियारात नहीं। उस वक्त मैंने कहा भैया आप छोड़ दीजिए, हुकूमत अलग हो जाएगी, अपोजिशन की सीटें भी तो बैठने के लिए है ना, ऐसा तो नहीं, कम अज कम लगे ना लोगों को कि भाई कोई अपोजिशन में भी है। नेशनल असेंबली भी यही हाल रहता है, प्रोविंशियल असेंबलीज में भी, कि सब सो रहे होते हैं, कंफर्टेबल सीटें बनानी है 3-4 अरब रुपए खर्च करके और बाहर निकल के मसाइल। हम पीपल्स पार्टी हो, नवाज शरीफ की पार्टी हो, एमक्यूएम हो या कल को पीटीआई आती, इनकी जबान से कराची वाले या पाकिस्तानी सुनना अच्छा नहीं लगता कि हमारे मसाइल हैं। मसाइल तो हमको पता है, हम आपको भी लिस्ट थमा दें, 400 पेजेस की लिस्ट, कितने मसाइल हैं सिर्फ कराची में। आपसे हम सुनना चाहते हैं कि हल क्या है, उसका हल बताइए। साजिद अहमद साहब, अभी कुछ देर कबल हमारे साथ कॉल के ऊपर तौफीक सिद्दीकी साहब भी मौजूद थे, और जैसे कि उन्होंने कहा कि जी जिस तरीके से हमने देखा कि सैलरीज की बात हुई, तनख्वाहों के लिए, सारी नौकरी के लिए और आम आवाम के लिए अपोजिशन बहुत ज़्यादा कहती भी हुई नज़र आती है। ऐसे में जब अपनी तनख्वाहों की बात आई तो उनकी तनख्वाहें बढ़ा दी गई। वहाँ ये नहीं कहा गया कि जनाब हमारी तनख्वाहें कम करके इसे फंड्स में डाल दिया जाए, क्योंकि कराची के लिए तो सबको सोचना है। नहीं, क्या कहा आपने, क्या तनख्वाह, क्या तनख्वाहें जो बढ़ाई गई हैं, 5 लाख तक तनख्वाहें की गई हैं। ऐसे में एक फंड्स जारी उसका इजरा किया गया है। ऐसे में ओपोजिशन में जो लोग बैठे हैं, वैसे तो वो प्लानिंग्स के लिए, खास करके कराची के लिए, पॉलिसीज के लिए बात करते हैं, लेकिन ऐसे में क्या आप लोगों ने एहतजाज किया कि भाई रहने दें, सैलरीज कम कर दें, क्योंकि हमारी आवाम अभी भी जो है वो 2 वक्त की रोटी रोजी से भी महरूम नजर आती है। अच्छा देखिए, अब 2-3 पॉइंट जी जो मैं यहाँ डिस्कस करूँगा उस पर ना, ठीक है ना। अच्छा देखिए, एक तो ये कि कहना कि किसने क्या किया, ये कहना बहुत आसान होता है ना, लेकिन जिस पर गुजरती है सहना बहुत मुश्किल होता है, ठीक है ना। हमने ये सहा है, 5-2 साल मैंने खुद भी जेल काटी एक ज़माने के अंदर, और हम जैसे बहुत सारे पार्टी के लोगों ने जेलें काटी हैं। 10-10 साल हम घरों से बाहर रहे इस शहर के लिए, और जो लोग हमारे वोटर सपोर्टर थे उनके लिए, सही ना, इस शहर के लिए सब कुछ लोगों ने किया, हमारे भी गए। जिस तरह जो सलूक हमारे साथ किया गया ना इस शहर में, इस सूबे के अंदर, वो पाकिस्तान की किसी जमात के साथ ऐसा नहीं किया गया, ठीक है ना। अच्छा, एमक्यूएम के साथ अलमिया ये रहा कि एमक्यूएम को हमेशा दबा कर, झुका कर, हाथ पाँव बांध कर रखा गया शुरू से ना। वो तो हमें इतनी ताकत थी कि हर दफा हम रस्सी तोड़ के बाहर आ जाते थे, ठीक है ना, और अपनी चीज़ों को हम करते थे कि इसको हम किसी तरह से जो हम कह रहे हैं उस पर इम्प्लीमेंट करवाएं। अगर पाकिस्तान की तारीख के अंदर, बस अब सुन लें जो मैं कहने जा रहा हूँ, जी शायद पाकिस्तान की तारीख के अंदर कराची में जितनी रोडें हैं, जो सेवरेज का निज़ाम है, जो स्कूल कॉलेजेस हैं, ठीक है ना, जो अंडर पासेस ब्रिजेस हैं, जो पार्क्स हैं, वो सब एमक्यूएम ने दिए हैं इस 40-35 साल। आप कह रहे हैं ना कि क्या क्या किया, तो आप हिस्ट्री उठा लें पूरी, अगर किसी ने किया तो एमक्यूएम है। मिसाल के तौर पर अभी जमात इस्लामी के साहब कह रहे थे कि एमक्यूएम चाइना का कटिंग और इस टाइप के इल्ज़ाम लगा के आगे निकल गया, ठीक है ना। इनके पास 3-3.25 साल होने वाले हैं ना, 9-10 टाउन है, इन्होंने क्या किया अभी तक। ये जब देखें आप रोड पर खड़े होकर एहतजाज करें, इनका काम थोड़ी एहतजाज करना है। अरे आपके पास 9-10 टाउन है, आप काम करें, नहीं कर सकते तो बाहर आ जाएं। हम ये कहते थे ना, वसीम अख्तर को ये कहते थे कि आपने काम इख्तियार नहीं तो चले जाएं। हम ये तो रोना रो रहे थे, हमने इस पर इम्प्लीमेंट किया ना कि हमने जब सेकंड टाइम वसीम अख्तर भाई, जब उनका टाइम पीरियड पूरा हुआ, जब ये भी बल्दियाती इलेक्शन हुआ, तो हमने हिस्सा नहीं लिया ना, हमने प्रूफ किया ना कि हम इस सिस्टम में जाना नहीं चाहते। उसकी बुनियादी वजह है कि नंबर 1, एक तो सेंसस सही नहीं हुए, फिर डिलिमिटेशन सही नहीं हुई, उसमें कराची की 30 यूसीज की सीटें कम कर दी गई थी। हमने जमात इस्लामी को कहा, हमने दीगर जमातों को कहा कि आप अभी इलेक्शन में हिस्सा ना लें, पहले इन सीटों को बढ़वा लें, हो सकता है कि आपका मेयर आ जाए, हमारा मेयर, किसी का भी आ जाए, हम तो बेस पर गए। और हमने कहा नहीं, ऐसी सूरत हाल के अंदर इस इलेक्शन, बल्दियाती इलेक्शन के अंदर जाना मुनासिब बेहतर नहीं, और हम बाहर आ गए। हमने प्रूफ कर दिया अपने आप को, ठीक है ना, कि हम लालची नहीं है कि हमें सिर्फ इख्तियार चाहिए, बल्कि नहीं, हम तो काम करना चाह रहे हैं, ठीक है ना सर। काम करना चाह रहे हैं, इस पर एक सवाल मुझे याद है और एक रिसोर्स के जरिए इन्फॉर्मेशन यहाँ तक पहुंचे कि वफाक ने कराची और हैदराबाद के तरक्याती पैकेज के तहत एमक्यूएम को 20 अरब जारी किए, 15 अरब कराची के लिए, 5 अरब हैदराबाद के लिए। इससे कबल अरकान असेंबली को फीकस 25-25 करोड़ भी सैफ फंड्स में मिले हैं। असल सवाल यह है कि यह रकम वाकई अवामी तरक्की पर लगेगी? अच्छा, मिले कहाँ भी, पहले पूछा ये जी सर, पहले पूछे ना कि पहुंचे कि नहीं पहुंचे या नहीं पहुंचे। अभी तो मेरे ख्याल में तो अभी अनाउंस मिले नहीं है। अच्छा, दूसरी बात, एक और बात, इस चीज़ को भी क्लियर करना, फंड की चीज़ को भी क्लियर करना। मैं रह चुका हूँ 2 मरतबा है मैंने, मुझे अंदाजा, फंड एक एजेंसी के पास आता है, PWD हो गई या सिटी गवर्नमेंट, सही ना, उनके पास फंड आता है। जो MNAs MPs होते हैं, वो अपने प्रोजेक्ट उनको लिख के दे देते हैं कि मैं हमारे एरिया के अंदर पार्क चाहिए,
ہمیں سڑک چاہیے, سی سی فلورنگ چاہیے, اس کالج کی رینوویشن ہے, مدینہ میں ہم نے کروایا نا کام, ہمیں یہ اسکول کو ہم چاہتے ہیں انگلش سے اردو میڈیم میں سوئچ کریں, اس کو رینوویشن اس کی کر دیں, ٹھیک ہے نا. بیسکلی یہ ہے, فنڈ کسی کی جیب میں نہیں جاتا, گورنمنٹ کا فنڈ, اور اس پر ہی مختلف ایجنسیز ہوتی ہیں جو اس کو چیک اینڈ بیلنس کر رہی ہوتی ہیں, ٹھیک ہے نا, جو میں نے تجربات میں ہماری چیزیں نہیں, اس چیز کو کلیئر کر دیں کہ ایک 25 ارب 30 ارب آئے, وہ ایسا نہیں کسی جیب میں نہیں آتے, کسی کے ذاتی اکاؤنٹ میں نہیں آتے, بلکہ وہ گورنمنٹ ہی کے اکاؤنٹ میں آتے ہیں, صرف ان کو آپ چیزیں دے دیتے ہیں, بھائی یہ چیزیں آپ کو بنانی ہے, ٹھیک ہے نا. اچھا, اس کے علاوہ دیکھیں, اگر آپ پاکستان کی اٹھائیں تاریخ, نون لیگ پیپلز پارٹی پہ پی ٹی آئی کچھ عرصے رہی, 3-3.5 سال پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ بھی رہی ہے, ٹھیک ہے نا. لیکن آپ اٹھا رہے نا سب کچھ, چلو ہم تو ایک علاقائی جماعت ہیں, ایک سٹی کی جماعت ہیں, 2-3 سر ہمیشہ نوٹ کیا کہ آپ اپوزیشن میں رہے اور اپوزیشن میں رہ کے عوام کی بھلائی کے لیے آپ نے سوچا, لیکن ابھی تک مسئلے صرف وہی ہیں کہ سوچنے سے کام تو نہیں بنے گا نا. سوچا نہیں ہم نے, تو جب ہم ہماری جنگ کیا دی, اختیارات کی, آپ دیں یار, ہم کام کریں گے یار. لیکن المیہ یہ ہے کہ اب سندھ میں پیپلز پارٹی گورنمنٹ ہے, تمام اختیارات سی ایم کے ہاتھ میں دبوچے ہوئے ہیں, وفاق کے اندر نون لیگ کی حکومت ہے, ان کے اندر ہمیں پی ٹی آئی سے بہت امید تھی کہ شاید کچھ کرے گی, ہم نے ساتھ دیا, ہمیں جماعت اسلامی سے بہت امید تھی, بہت انہوں نے زیادہ احتجاج کیا, کیلیکٹر پہ احتجاج کیا, مسئلہ کوئی کیلیکٹر حل نہیں ہوا ابھی تک, سیوریج پہ احتجاج, مسئلہ کوئی حل نہیں ہوا, اختیار میں تو آ گئے نا یار, اب آپ کریں نا یار, ٹھیک ہے نا. اچھا, ہم نے ہمیشہ, جب نعمت اللہ صاحب کی گورنمنٹ بھی تھی اس وقت ایم کیو ایم بہت پاور میں تھی. آپ بھی تو پاور میں ابھی بھی اگر دیکھیں تو آپ اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کی جو بات ہے یا اگر کوئی بھی منصوبے پر کوئی بات دیکھیں تو آپ اپوزیشن ہو کے دیکھیں ڈیولپمنٹ کی جب بات کریں نا تو بلدیاتی لوگ اٹھایا کریں پھر وہاں سے کہ ڈیولپمنٹ کام بیسک ان کا ہے, ان کو ڈیولپمنٹ کرنے, یہ آپ صوبائی حکومت کرے گی, ٹھیک ہے, ان کے اختیارات میں ہوتی ہیں, ہیلتھ کا سیکٹر, ایجوکیشن کا سیکٹر, ٹرانسپورٹ کا سیکٹر اور دیگر سیکٹر ان کے ہاتھ میں, وزارتیں ان کے پاس ہیں. ہمارے پاس وزارت تو پروونشل لیول پہ ہمارے پاس کوئی وزارت نہیں ہے نا, ٹھیک ہے نا. جہاں تک رہے گی وفاق کی سطح پر تو اس کا ڈومین بہت بڑا سرکل محدود ہے, اور جو محدود اس سرکل کے اندر بھی وہ لوگ کام کر رہے ہیں. خالد مقبول سے دیکھیں, ایجوکیشن کے سیکٹر میں بہت کام کر رہے ہیں, مصطفیٰ کمال بھائی اپنا ہیلتھ کے سیکٹر میں کام کر رہے ہیں اور ان کی پرفارمنس بھی واضح ہے, اور جب چاہیں ایک لیٹر لکھیں وہ آپ کو پرفارمنس بتا دیں گے اپنی, ٹھیک ہے نا. آپ جب چاہیں لیٹر لکھیں مصطفیٰ کمال بھائی کو کہ بھائی آپ نے 4 سالہ دور میں کتنا کام کیا, تو پاکستان کی تاریخ میں اتنا کام کسی نے نہیں کیا ہوگا. آپ اگر ایک فاروق ستاروی کو لیٹر لکھیں اپنے زمانے میں آپ کام نے کیا کام کیا کہ لسٹ مجھے پرووائڈ کریں, آپ کو اندازہ ہو جائے گا, ٹھیک ہے نا. ہم نے صرف جھنڈے پوسٹر نہیں لگائے, ہم نے روڈوں پر اپنا شاہراہوں پر صرف بینرز نہیں لگائے یا لے کر احتجاج نہیں کیا, بلکہ ہم نے امپلیمنٹ کیا ہے. جہاں لڑنا ہوا لڑے ہیں, جہاں مرنا ہوا مرے ہیں, وہاں جہاں مارنا ہوا مارا, سب کچھ کیا ہے ایم کیو ایم نے, ٹھیک ہے نا. تو بہتر یہ ہے, طریقہ یہ ہے کہ اس ایم کیو ایم کی بیس کیا تھی کہ اس فیوڈل سسٹم کو ختم کریں. یہ جاگیردارانہ سسٹم آپ کو ختم کر دے گا, یہ خود ختم نہیں ہوتا. آپ اٹھا لیں, آپ اٹھائیں, کوئی اٹھ نہیں سکتا ان کے آگے. آپ پنجاب میں اٹھا لیں, آپ سندھ کے اندر چلے جائیں, آپ سندھ کے دیہاتوں کو حال تو دیکھیں جا کے کہ وہاں پر کوئی اگر کوئی بچہ اگر ایجوکیشن حاصل کر رہا ذرا سی آواز اٹھائے, ایف آئی آر کٹوا دیتے ہیں اس کے خلاف. ووٹ سے پہلے ان کا این آئی سی لے کے ووٹ ڈل جاتا ہے صبح, سب کچھ چاہیے. تو اس سسٹم کو ختم کرنے کے لیے بہت پاور چاہیے. اس کے لیے لڑنا مرنا جنگ کرنا سب کچھ ہے, اس کے علاوہ نہیں ہو سکتا. اگر کوئی بات کرتا ہے اسلامی شریعت نظام کی, نافذ کر کے دکھا دے مجھے, میں مان جاؤں گا اس کو. نہیں ہو سکتا. حل یہ ہے کہ آپ لوکل گورنمنٹ سسٹم کو اسٹرانگ کریں, اور جس پارٹی کی جہاں نمائندگی, لوکل گورنمنٹ کے اختیارات جب لیے گئے سندھ اسمبلی میں, کون سا ایکٹ تھا مجھے یاد نہیں, تو کس نے سائن کیے تھے, کیا تھا وہ, جو بھی ایکٹ تھا اختیارات مجھے تو نہیں پتا نا, آپ بتائیں مجھے. ایم پی ایس کو دے دیے گیا پاور, وہ ڈیولپمنٹ پروگرام دیکھیں گے. نہیں, آپ کو ایم کیو ایم نہیں تھی, اے سی ڈی سی کو اختیارات کے حوالے سے ہم نے ایم پی کو نہیں دیے گئے تھے, اے سی ڈی سی کے اپوز کیا ہے. یہ نہیں کریں آپ لوکل گورنمنٹ, ان کو اختیارات دیں. بھائی آئین کے آرٹیکل 140A کے تحت وسیم اختر اپنے زمانے میں گئے نہیں تھے کیا سپریم کورٹ, گئے تھے وہاں پر جا کے کہا بھائی میں کیا, میرا کام صرف یہ ہے کہ میں جا کے یہ لوکل گورنمنٹ کے لوگوں کی صرف سیلریز دوں, میں ڈیولپمنٹ کر سکوں 2 کروڑ کی, کہ میں پی سی کر کے اس پر کام کر سکتا ہوں. نہیں, ایسا نہیں ہے. لوکل گورنمنٹ سسٹم کو مختلف اختیارات دیے, مکمل اختیارات دیے. آخر میں جب وہ چیف جسٹس سے وہ ایک لائن لکھ کے گئے کہ ہاں ٹھیک ہے کہ لوکل گورنمنٹ سسٹم کو مکمل اختیارات دیے جائیں, بات ختم ہو گئی. امپلیمنٹ کون کرے گا, ادارے کروائیں گے امپلیمنٹ, ہم آپ تھوڑی کر سکتے ہیں. کروائیں امپلیمنٹ نا, ہر قانون بنا ہوا ہے, کتابیں رکھی ہوئی, امپلیمنٹ کسی پر بھی نہیں ہے. آپ دیکھ لیں اس ملک کا کیا حال ہے آج, دیکھیں ہم پستی میں جا رہے ہیں, پیچھے جا رہے ہیں. ضروری نہیں کہ اگر کوئی ملک ہے اس سے مختلف سیاسی جماعتیں تو سب پہ آپ پانی پھیر دیں گے سب ایسے ہی ہیں, ایسا نہیں ہوتا. چلیں, الزام تراشی یا سیاسی جو ہم بحران بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں, یا ہم دیکھیں اگر اختیارات کی جنگ یا فنڈز کی جنگ ہمیں ہوتی ہوئی تو نظر آتی ہے. ایسے میں ٹھیک ہے موقف ہمارے سامنے آ گیا ہے. سر ظاہر ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ریسٹوریشن موومنٹ بھی آپ لے کر آئے, کوئی خاطر خواہ تبدیلی لے کر آئیں گے آپ؟ دیکھیں تبدیلی ہم نے جو پہلے سٹیپ لیا ہے
دو اہم سٹیپ لیے. پہلے تو ہم نے اپنا ایک نکاتی نقطہ بغیر کسی لاگ اعلاب کے ہم نے اعلان کر دیا ہے کہ کراچی کا واحد حل جو ہے وہ فیڈرل ٹیریٹری ہے, اس کو آپ کیپٹل 2 ڈکلیئر کیجئے. بالکل ہی ہونا چاہیے, ایز اٹ واز. بالکل سپورٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا, قائزم کا لیٹر موجود ہے, سب موجود ہے, جس کو انلیگلی بغیر کسی کورٹ کے, بغیر کسی اسمبلی کے آپ نے سندھ میں معظم کر دی. چلو پرانی باتوں میں چھوڑ, ابھی تو میں حل کی طرف آ رہا ہوں. پہلا حل یہی ہے, میرے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, آج بھی لوگ ان کی سنتے ہیں کراچی میں, اور مجھ جیسے کئی گروپ ہیں جو بہت ایکٹیو ہیں اور کام کرنا چاہتے ہیں کراچی کے لیے, اور ہم سے جہاں تک ہوتا ہے ہم کر رہے ہیں, ہم لوگوں تک پہنچ رہے ہیں. تو ہم نے کئی پارٹیز کو اپنے آپ کو پتا کہ آئی ایم دا چیئرمین آف کراچی حقوق فورم, بیسیکلی ہم کئی سال سے چلا رہے ہیں, لیکن ہم نے کہا کہ اس سے کام نہیں چلے گا, ہم ایک پلیٹ فارم بنائیں, سب لوگ جو بھی کراچی کا درد رکھتا ہے اسے یکجا کریں, ان کو یکجا کر کے ہم نے کراچی ریسٹوریشن اپنا موومنٹ بنائی ہے, جس پہ روزانہ اتفاق ہو رہا ہے. بھائی کو دعوت دیتا ہوں آپ کی توسط سے کہ آئیے, جہاں پہ آپ کو پریشانی ہو رہی ہے, یہ جہاں مجھے پریشانی ہو رہی ہے, ہم بیٹھ کے ایک پہلے کامن حل نکالیں اور اس کو لے کے آگے بڑھیں. تھوڑی دیر بھول جائیں کہ آپ حکومت میں ہیں یا میں اپوزیشن میں ہوں, حل نکالیے, حل. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے, اس پر سب سے بڑی افریت جو ہمارے اوپر ہے وہ سندھ حکومت کی صورت میں ہے. کراچی کے اوپر آدھی سندھ کی آبادی کراچی میں رہ رہی ہے, میرے بچے کے پاس کوئی چیز نہیں ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ ظفر جمیل شیخ صاحب, ساجد احمد صاحب, اور اس کے ساتھ ساتھ توفیق صدیقی صاحب. اور ہم چاہ رہے تھے کہ پیپلز پارٹی سے لیاقت اسکانی صاحب ہمیں لائن پہ جوائن کریں, لیکن ہو سکتا ہے کہ وہ شاید مصروف ہیں پالیسیز بنانے میں. ایسے میں آخر میں جاتے جاتے یہی کہوں گا کہ میرے شہر کے واسی اب بھی جاگ رہے ہیں, لیکن حکومت کے جو نمائندے ہیں وہ اب بھی موج کی نیند سو رہے ہیں. آج کے پروگرام میں اتنا ہی, انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. زندگی, وقت اور حالات نے دیا ساتھ, تو انشاءاللہ آپ سے پھر ہوگی ملاقات. السلام علیکم.